عليكم ورحمة الله وبركاته. بھائیو، ہمارے ہندوستان کے مغل کے آخری بادشاہ بہادر شاہ جعفر نے ایک غزل لکھی تھی، وہ میں آج آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. لگتا نہیں ہے دل میرا اجڑے دیا دل میرا اجڑے دیار میں.
चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।